بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ قرآن کریم اگر کسی کے ہاتھ سے نادانستہ طور پر گر جائے تو اس کا کفارہ کیا ہے؟ عام طور پر عوام میں یہ مشہور ہے کہ قرآن کریم کا وزن کر کے جو غلہ گندم وغیرہ بنتی ہے وہ صدقہ کرنا لازم ہے۔ شرعی اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اس کا کوئی ثبوت بھی نہیں ہے۔ اگر ایک آدمی سے نادانستہ طور پر قرآن کریم ہاتھ سے گر گیا ہے تو اس تھوڑی سی غفلت وغیرہ جو اس سے ہوئی ہے تو اس پر استغفار کر لے، یہ بھی استغفار کرنا اس پر ضروری نہیں ہے، لیکن مومن کی شان یہ ہے کہ وہ جب بھی اسے کوئی ایسی غلطی ہوتی ہے تو اس سے وہ طبی طور پر استغفار جب تک نہ کرے اسے اس وقت تک چین نہیں آتا، تو اس لیے وہ اس پر توبہ استغفار کر لے یہ تاکہ دل کو بھی سکون آ جائے، اطمینان آ جائے۔ لیکن شرعی اعتبار سے چونکہ نادانستہ طور پر اس طرح کا عمل ہوا ہے تو اس پر کوئی مواخذہ، کوئی گناہ، کوئی کسی قسم کے یعنی اس طرح کے کفارہ، مالی کفارہ، اس طرح کی کوئی چیز بھی شریعت میں وارد نہیں ہوئی، لہٰذا اس مسئلے کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے۔